الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد مبارک ہے: لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. بتحقیق اللہ تبارک و تعالی راضی ہو چکا ایمان والوں سے، جبکہ اے حبیب وہ آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے. یہ قرآن کریم میں اس آیت کریمہ میں جس بیعت کا تذکرہ کیا گیا ہے، اس بیعت کو بیعت رضوان کہتے ہیں. بیعت معاملہ کرنا، لین دین کے معاملے کرنے کو یوں لغوی اعتبار سے بیعت کہتے ہیں. بیچنا جو معاملہ ہوتا ہے، بائع بیچنے والے کو کہتے ہیں، مبیع بیچی جانے والی چیز کو کہتے ہیں، اور بیع اور بیوع یہ لین دین کے معاملات کرنے کو کہا جاتا ہے. بیعت یہ بھی ایک معاملہ ہے، ایک سودا ہے. شرعی اعتبار سے، اصطلاح شرع میں جو کہتے ہیں ہم، یعنی ایک ادبی زبان، علمی زبان، اصطلاح شرع میں خلیفۃ المسلمین رسول اللہ کے نائب کے ہاتھ پر امیر المومنین کے ہاتھ پر بیعت جو کی جاتی ہے، بیعت رشد و ہدایت، جس طرح سے پیران طریق اور شیخ اور شیوخ کے ہاتھ پر، پیر کے ہاتھ پر، مرشد کے ہاتھ پر بھی جو بیعت ہوتی ہے، بیعت رشد و ہدایت ہے، ہدایت کی، رشد و ہدایت کی بیعت ہے. یہ بیعت امیر المومنین کے ہاتھ پر جو بیعت ہوا کرتی، وہ بیعت جو ہوتی ہے کہ اللہ کی راہ میں اپنی جان قربان کرنے کے لیے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر استقامت کے ساتھ جمے رہتے ہوئے، دین کی سربلندی کی خاطر، حق کی راہ میں ڈٹے رہنا اور اپنی جان کو قربان کرنے کی، یہ بیعت ہوتی ہے، یہ معاملہ ہوتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بیعت رشد و ہدایت، بیعت تقویٰ بھی کہتے ہیں اس کو،
صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے، صحابیات سے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بیعتیں لی ہیں، صحابہ کرام اور صحابیات نے بھی حضور کے دست حق پرست پر، حضور کے مبارک و نورانی ہاتھوں پر بیعت کیے۔ بیعت جہاد ہے، جان کی بازی لگا دینے کی بیعت، تو بیعت جہاد بھی ہوا کیے اور بیعت تقویٰ بھی ہوا کرتی۔ قرآن کریم میں دونوں طرح کی بیعتوں کا تذکرہ ہے کہ بیعت تقویٰ بھی ہے۔ وَبَايِعْهُنَّ، قرآن کریم میں آیا کہ حبیب آپ ان سے بیعت لیجئے، یعنی صحابیات سے بیعت کا تذکرہ آیا، وہ تقوی کی بیعت ہے۔ پھر کن کن باتوں پر بیعت ہے اس کا تفصیلاً ذکر ہے تقوی سے متعلق۔ اسی طرح جو بیعتیں جہاد کے موقع پر جو بیعتیں لی جاتی، اور صحابہ اکرام جو بیعت کرتے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کہ دستے حق پرست پر، حضور کے مبارک و نورانی ہاتھوں پر جہاد کے موقعوں پر، وہ اپنی جان کی بیعت ہوتی، اپنی جان، اپنا مال، سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر دینے کے حوالے سے۔ رب تبارک و تعالی یوں تو ایمان والوں کی جان اور ایمان والوں کے مال کے متعلق اللہ رب العزت نے یہ ارشاد فرما دیا، یہ بھی بیعت ہے، معاملہ ہے، لین دین کا معاملہ ہے۔ معاملہ جو ہوتا ہے یہ ایک ہاتھ دو ایک ہاتھ لو کا ہوتا ہے، خرید و فروخت کا جو معاملہ ہوتا ہے ایک ہاتھ دو ایک ہاتھ لو کا معاملہ ہوتا ہے۔ یہ معاملہ رب تبارک و تعالی نے، جیسے میں نے عرض کیا، ایمان والوں سے پہلے ہی سے فرما دیا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں سے خرید چکا ہے ان کی جانوں کو بھی اور ان کے مال کو بھی۔ من المؤمنین، ایمان والوں سے، انفسهم واموالهم، ان کے جانوں کو بھی خرید لیا، ان کے مال کو بھی خرید لیا۔ جب خرید کا لفظ آیا ہے تو خریدنے کے جو معاملہ ہوتا ہے اس کے معاوضے میں کچھ دیا جاتا ہے، لے لیا ہے اس میں کچھ بدل اس کا معاوضہ نہیں ہوتا، میں نے آپ سے لے لیا ہے، اب لے لیا ہے بولے تو میں لے لیا ہوں بس، اس کے بدلے میں کچھ دیا ہوں نہیں ہوتا، لے لیا کہ اس بس فلاں نے فلاں سے لے لیا، پھر تو لے لیا تو محض لے لیا، وہ اس کے عوض میں کچھ دیا یہ خیال ہی نہیں آتا، تو لینے کا معاملہ، لینے کا مسئلہ کچھ اور ہے۔ خرید کا جب لفظ آتا ہے، فلاں نے فلاں سے خریدا، میں نے آپ سے کچھ خریدا ہے، اب جب خرید کا لفظ آیا تو اچھا خریدا ہے تو آپ نے ان کے وہ حوالے کیا، تو انہوں نے، میں نے آپ کو پھر کیا دیا، یہ خرید کا معاملہ۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے لے لیا ہے نہیں فرمایا، خرید لیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کو اور ان کے مال کو خرید لیا ہے۔ جب خرید لیا ہے تو معاوضہ کیا دیا، بدل کیا دیا ہے، جب خرید و فروخت کا معاملہ ہوتا ہے تو کسی بھی شے کے عوض میں ثمن رقم اور ثمن اور قیمت طے ہوتی ہے اور قیمت حوالے کی جاتی ہے، اور سامنے والا اس پہ راضی ہو کر اپنی چیز، اس ثمن، اس قیمت پر راضی ہو کر اس کی حوالے کرتا ہے، یہ ہوتا ہے۔ اگر وہ راضی بیچنے پر راضی نہیں ہے، معاملے پر راضی نہیں ہے، تو پھر یہ خرید و فروخت کا معاملہ ہی نہیں ہوتا، بھائی مجھ کو بیچنا ہی نہیں ہے، یہ قیمت پہ وہ راضی نہیں ہے، وہ جو ثمن بنا ہے، جو قیمت بنی ہے، اس پہ وہ راضی اور آمادہ نہیں ہے، تو معاملہ نہیں ہوتا۔ آمادہ ہو کر پھر وہ اس ثمن، اس قیمت پر راضی ہوتا ہے، وہ چیز اپنی حوالے کرتا ہے، اور سامنے سے وہ جو ثمن اور جو قیمت بنی ہے وہ قیمت کو وہ قبول کرتا ہے۔
یہ معاملہ طے ہوتا ہے یہ خرید و فروخت کا. رب تبارک و تعالی وہ خالق و مالک پروردگار ہر شے کا خالق ہر شے کو پیدا کرنے والا وہ اور ہر شے اور ہر چیز کا جہاں پیدا کرنے والا تو ہر چیز اس کی قدرت اور اس کی ملکیت میں ہے اس کی قدرت میں ہے اس کی قدرت و اختیار کے باہر نہیں ہے وہ مالک ہے. وہ پاک پروردگار ایمان والوں سے خریدنے کی بات فرما رہا ہے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کو اور ان کے مال کو خرید لیا ہے. تو پروردگار تو نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کو خرید لیا ان کے مال کو خرید لیا ہے. جان جان کا پیدا کرنے والا وہی اس کا مالک حقیقی بھی وہی ہے. مال جو ان کے پاس ہے وہ مال کا دینے والا رزاق اور وہاب بھی وہی ہے اور ساتھ ساتھ مالک حقیقی بھی وہی ہے. اس کے باوجود بھی وہ پاک پروردگار نے ایک عارضی مالک بنا دیا جان آپ کے حوالے کر دی میں تمہیں زندگی دے دی. کن تم امواتن فاحیاکم تم مردہ تھے بے جان تھے تو تمہیں جان عطا فرمائی تو تمہیں جان عطا فرمائی تمہیں زندگی عطا فرمائی تو وہ زندگی گویا تمہیں اس زندگی کا گویا مالک بنا دیا مالک عارضی مالک کی صحیح مالک بنا دیا. فاحیاکم تمہیں زندگی عطا فرما دی تو یہ زندگی تمہیں مل گئی یہ جان تمہاری مل گئی یہ جان تمہیں دی گئی تمہیں اس کا مالک بھی بنایا گیا. اسی طرح رب تبارک و تعالی رزق عطا فرماتا ہے مال عطا فرماتا ہے. یرزق من یشاء وهو الرزاق ذو القوۃ المتین وہی عطا فرمانے والا وہاب ہے وہ عطا فرما بہت عطا فرمانے والا بہت رزق دینے والا ہے. ذو القوۃ المتین قوت والا اور بڑا طاقتور اور زبردست ہے اسی کا دیا ہوا ہے مال دیا اس نے مال عطا فرمایا. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ ہم نے جو کچھ انہیں عطا فرمایا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. انفقوا مما رزقناکم تم خرچ کرو اس میں سے جو کچھ ہم نے تمہیں خرچ ہم نے تمہیں عطا فرمایا ہے. رب نے عطا فرمایا جب عطا فرمایا ایک اس کا مالک بھی بنا دیا. مال آپ کے پاس ہے اللہ نے عطا فرمایا آپ اس کے بھی مالک ہو عطا فرمانے والا وہی مالک حقیقی بھی وہی ہے. پھر بھی جب مالک آپ کو بنایا ہے تو آپ سے پھر سودا کر رہا ہے دیا دے کے پھر سودا کر رہا ہے کہ تم سے میں یہ سودا کرتا ہوں. ایمان والو اس سودے پر تم آمادہ ہو تیار ہو تو پھر سودے کے لیے آگے آؤ. مولا کیا سودا ہے تمہاری جان جو ہے تمہارا مال جو ہے اس کا سودا ہے. کیا عوض کیا معاوضہ کیا ثمن ہے کیا قیمت میں. اللہ اکبر رب تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ وہ جس کی کوئی قیمت نہیں وہ چیز تمہاری جان اور مال کے عوض میں قیمت بنا دیتا ہوں وہ ہے جنت وہ ہے جنت. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ بے شک اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں سے ان کی جان کو اور ان کے مال کو خرید لیا ہے. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ اس کے عوض میں کہ اللہ تعالی انہیں جنت عطا فرمانے والا یہ تو رب تبارک و تعالی نے اعلان فرما دیا. بیعت لی جاتی ہے کہ میں اپنا مال اپنی جان اپنا مال اللہ کی راہ میں قربان کریں گے. یہ باضابطہ یہ وہ جو سودا ہوا ہے وہ سودے کی گویا تکمیل ہے. مولا اس پر ہم آمادہ ہیں ہم تیار ہیں جو سودا تجھ سے کیا ہے جنت کے عوض میں جان اور مال کا سودا کر لیا گیا ہے تو جان لے کے ہم حاضر ہیں جان حوالے کرنے کے لیے تیری راہ میں مال لٹانے کے لیے تیری راہ میں ہم آمادہ اور تیار ہے. اس پر بیعت ہوتی ہے جان قربان کر دیں گے مال قربان کر دیں گے حق کے راستے میں حق کے دفاع میں حق کی سربلندی کے لیے ڈٹے رہیں گے. مال قربان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے جان قربان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے
جان بھی قربان اور مال بھی قربان کریں گے. یہ بیعت ہوتی ہے. تو بیعت جہاد ہوتی ہے, یہ جہاد کے لیے نکلتے ہیں تو یہ بیعت ہے. تو اس طرح کی بیعتیں کئی ایک بیعتیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کی ہیں. ایک بیعت سیرت مصطفیٰ میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی, رسول عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت میں ایک بیعت جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے لی ہیں, وہ بیعت جسے قرآن نے بیعت رضوان کا نام دیا ہے. رضوان رضامندی کو کہتے ہیں, راضی ہو جانا, رضامندی. اللہ اکبر, اللہ کی رضامندی والی بیعت. یہ تو ہر بیعت سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے. بیعت کا معاملہ یہ ہے کہ بندہ اپنی جان اپنا مال قربان کرنے کے لیے بیعت کر رہا ہے, اس کا اعلان کر رہا ہے, معاہدہ کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والا کتنا راضی کرنے والا کام ہے. لیکن خصوصیت کے ساتھ ایک بیعت جو حدیبیہ کے مقام پر ہوئی, حدیبیہ کے مقام پر ہوئی, اللہ تبارک و تعالی اس بیعت سے اپنی خوشنودی کا اعلان کرتا ہے. اس بیعت میں شریک جتنے ایمان والے اس بیعت میں شریک ہیں ان تمام سے اپنی رضامندی کا اعلان فرماتا ہے. بحیثیت مجموعی رب تبارک و تعالی صحابہ کرام سے اپنی رضامندی اور خوشنودی کا اعلان فرماتا ہے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, جو اللہ تبارک و تعالی اپنے رب کی خشیت اختیار کیے, اپنے رب سے ڈر اور خوف اختیار کیے, رب کی خشیت جنہوں نے اختیار کی, اللہ تعالی ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, وہ صحابہ اکرام کی جماعت, جماعت صحابہ, وہ تمام کے تمام وہ ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, حُسْنَى جنت کا نام ہے. اللہ اکبر, یہ بیعت ہے. رب تبارک و تعالی بیعت کرنے والے کے بیعت کے عمل سے راضی ہوتا ہے, بیعت کرنے والے سے راضی ہوتا ہے. لیکن خصوصیت کے ساتھ حدیبیہ کے مقام پر صحابہ اکرام کی کم و بیش 1400 صحابہ اکرام کی جماعت ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت اور حضور کی سنگت اور صحبت میں, جو مدینہ منورہ سے نکلے مکے کی جانب بغرض عمرہ, عمرہ ادا کرنے کے لیے, کیونکہ مکہ المکرمہ مادر وطن اور بیت اللہ شریف وہاں پر واقع ہے, اس سے ہجرت کر کر مکہ چھوڑ کر مدینہ جا چکے. خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مکہ چھوڑتے وقت میں ارشاد فرماتے ہیں, حضور نے فرمایا تھا کہ اے مکہ, تو مجھ کو روئے زمین پر سب سے زیادہ شہر مکہ کی جانب, حضور اس سے شہر مکہ سے مخاطب ہو کر شہر مکہ کو مخاطب فرما کر فرمایا کہ اے شہر مکہ, روئے زمین پر تو مجھ کو سب سے زیادہ عزیز ہے, میں تجھ کو کبھی نہ چھوڑتا اگر مجھ کو یہاں کے رہنے والے نکلنے کے لیے, یہاں سے نکلنے کے لیے ایسے حالات نہ بناتے, نکلنے کے لیے یعنی مجبور نہ کرتے, تو میں کبھی بھی مکہ نہ چھوڑتا. یعنی جو کچھ ظلم و ستم مکے میں ڈھایا گیا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر, جو حالات بنائے گئے, تو حضور اتنا شہر مکہ کو عزیز رکھتے. اللہ کا گھر یہاں پر بیت اللہ شریف واقع ہے, یہاں پر بیت اللہ شریف سے انس, تعلق, محبت, قلبی لگاؤ, وارفتگی کا رشتہ قائم ہے. مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے گئے. مدینہ جانے کے بعد تقریباً 5-6 سال کا عرصہ گزر گیا, مکہ آنا نہ ہوا.
صبح و شام کعبۃ اللہ کا دیدار کرتے، بیت اللہ کا دیدار کرتے، لیکن 6 سال کا عرصہ ہو گیا، بیت اللہ شریف سے دوری، اس کی محبت تو تھی، بے چین کی ہوئی تھی۔ اس بیچ کچھ صحابہ اکرام نے خواب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ وہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں۔ حضور کے سامنے خواب کا ذکر ہوا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب خواب کا ذکر ہوا تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے سامنے جب اس بات کا تذکر آیا کہ حضور کے ساتھ میں صحابہ کرام کی جماعت بیت اللہ شریف کا طواف کر رہی ہے، جذبات صحابہ کرام کے شوق بہت بڑھ گیا کہ عمرے کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارادہ فرما لیا، اعلان فرمایا کہ ہم عمرہ کرنے جائیں گے۔ حالت احرام میں، عمرہ کرنے کی غرض سے حالت احرام میں، احرام کی حالت میں مدینے سے روانہ ہوئے مکے کی جانب۔ وہاں پر اہل مکہ، کفار مکہ، مکے کے رہنے والے، انہوں نے جب اطلاع ملی کہ مکے کو یہ آنے والے ہیں تو یہ لوگ آگے بڑھے کہ ان کو یہاں تک آنے نہ دیا جائے، روک دیا جائے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب مسلمان ایمان والے مکے میں داخل نہ ہونے پائیں۔ اطلاعات ملی کہ لڑنے کی غرض سے آ رہے ہیں، مختلف طرح کی باتیں جس طرح سے ہوتی ہیں عام طور پر، خبریں پہنچتی ہیں طرح طرح کی، ایسی خبریں ان تک پہنچی۔ وہ کچھ تیاری کے ساتھ میں نکلے اور حدیبیہ کا مقام تک وہ پہنچے کہ مسلمان اس جانب سے مکے کی جانب بڑھ رہے تھے، تو وہیں پر ان کو روک دیا گیا، یہاں سے آگے نہ بڑھیں، حالت احرام میں ہیں۔ خود حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور صحابہ کرام، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے گفت و شنید کے لیے کہ ہم عمرہ کرنے کی غرض سے مکہ آ رہے ہیں، شہر مکہ، اور کوئی جنگ کی تیاری نہیں اور کوئی ارادہ نہیں، احرام کی حالت میں ہم آئے، حالت احرام میں ہیں سب۔ وہ لوگ اس کو قبول کرنے کے لیے آمادہ اور تیار نہ ہوئے کہ اس سال نہیں آ سکتے۔ اب گفت و شنید کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے مسلمانوں کی جانب سے کفار مکہ کے پاس نمائندے بھیجے گئے، اور اس طرف سے بھی اہل مکہ کی طرف سے، کفار مکہ کی طرف سے نمائندے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آئے۔ گفتگو کا تبادلہ، ادھر سے جو بات ہوتی یہاں کا مسلمانوں کے نمائندے ان تک پہنچاتے، ان کے پاس جا کر، یہی ہمارا ارادہ، یہ ہمارا پروگرام، یہ مرضی، یہ منشا ہمارا ہے۔ اب وہاں سے وہ آتے کہ یہ باتیں ہیں، یہ باتیں ہماری اپنی ہیں۔ نمائندہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب گفتگو کا سلسلہ چل پڑا تو بات کسی طرح سے بن نہیں پا رہی تھی کہ عمرے کے لیے کچھ صورتحال بنے، سازگار بنے، گفتگو کچھ سازگار ہو کہ عمرہ کیا جا سکے۔
حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، خلیفہ سوم، داماد رسول، ذو النورین، جامع القرآن، کامل الحیاء والایمان، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے گفتگو کے لیے نمائندہ بنا کر مکے کی جانب بھیجا۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو بھیجا گیا، ایک تو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش خاندان، جو قریش ہے، قریش سب سے بڑا قبیلہ اور سب سے معزز قبیلہ خاندان مکے کا تھا، قریش سے تعلق رکھتے تھے، خاندان قریش سے، اور پھر بڑے مکے میں رہنے تک بھی بڑا داد و دہیش کرتے، غریبوں کا خیال کرنا، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پوری کرنا، حاجت براری کرنا لوگوں کی، یہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشغلہ تھا۔ صاحب ثروت، بڑے تاجر آدمی تھے، بڑے حسن اخلاق کے مالک تھے، طبیعت میں انتہائی نرمی اور انتہائی شفقت اور نرمی والی طبیعت تھی۔ اہل مکہ کے دلوں میں حضرت سیدنا عثمان غنی کی بڑی وقعت تھی، بڑا مقام تھا، ان خوبیوں کی بنا پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منتخب کیا، نمائندہ بنا کر گفتگو، صلح کی گفتگو کرنے کے لیے حضرت عثمان غنی کو بھیجا۔ جب حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ پہنچے جبکہ سارے مسلمانوں کو، 1400 مسلمانوں کو خود نبی کریم، حضور نبی رحمت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ، ان تمام کو روک دیا گیا حدیبیہ کے مقام پر۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ پہنچے، نمائندہ بنا کر بھیجا گیا، تو وہ لوگ جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ تھا، جو ان کے جو معاملات اور حسن سلوک تھا، مدینہ آنے کے بعد بھی، مدینہ آ جانے کے باوجود بھی، وہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو کچھ مکے والوں کے ساتھ آپ کے جو ہمدردی کے اور ان کی مدد اور ان کے تعاون کے جو معاملات تھے، وہ نہ روکے جائیں، وہ ایمان نہ قبول کیے ہوں گے، لیکن وہ سلسلے کو جاری رکھا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بھی یہ حکم آیا، وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ، کہ اپنا ہاتھ نہ روک لیں، اپنی مدد کا ہاتھ نہ کھینچ لیں تم میں سے جو فضل والے ہیں۔ اس طرح سے جو صاحب ثروت ایمان والے، جو صحابہ کرام تھے، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق ہوں، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، ان کے لیے وہ احکام آئے، تو پھر وہ اپنے داد و دہیش کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے ان کے دلوں میں بڑا مقام تھا۔ وہ مکہ پہنچے کیونکہ حالت احرام میں تو تھے ہی، کیونکہ احرام باندھ کر آنا تھا مکے کی جانب، تو احرام بن کر آئے تھے۔ اب گفتگو کے لیے جب پہنچے مکے کو، حدیبیہ کا مقام وہاں سے کافی دور، مکہ اور مدینہ کے لگ بھگ تقریباً درمیان میں، جس طرح سے 400 کلومیٹر کچھ مدینہ منورہ ہے، تو 200 کلومیٹر کے آس پاس تقریباً گزرنے کے بعد میں حدیبیہ کا مقام کچھ آتا ہے۔ تو یہ وہاں سے مکہ جب آ گئے، حضرت سیدنا عثمان غنی کے آنے کی اطلاع ملی کہ مسلمانوں کی جانب سے نمائندہ گفتگو کرنے کے لیے سفیر بن کر عثمان ابن عفان کو بھیجا گیا ہے، تو جو وہاں کے سردار تھے قریش کے، خاندان قریش کے اور مکے کے قبائل کے جو سردار تھے بڑے بڑے، وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استقبال کیے،
عزت احترام کے ساتھ میں، بڑی وقت جو مقام تھا ان کا، استقبال کیے، اور استقبال کرنے کے ساتھ ساتھ جو کچھ گفتگو کرنی تھی گفتگو اپنی جگہ، لیکن انہوں نے دیکھا کہ احرام کی حالت میں بھی ہے، عمرے کی غرض سے، کعبۃ اللہ کے طواف کی غرض سے وہ مدینے سے نکلے ہیں، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان سرداران قبائل مکہ اور قبائل قریش نے حضرت عثمان غنی کی خدمت میں یہ گویا انہوں نے اعزازاً عرض کیا کہ عثمان آپ مکے تک آ چکے، یقیناً کعبۃ اللہ کے طواف کے لیے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بے چین بے قرار تھے، کعبے کے دیدار کے لیے اور کعبۃ اللہ کے طواف کے لیے، وہی شوق کے ساتھ بڑے اشتیاق کے ساتھ احرام باندھ کر مدینے سے وہ بھی نکلے تھے۔ حضرت عثمان غنی سے انہوں نے کہا کہ عثمان اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو ہم لے چلتے ہیں کعبۃ اللہ کے پاس، بڑے اعزاز اور اکرام کے ساتھ بڑے بڑے سردار ہیں، آپ اطمینان کے ساتھ کعبے کا طواف کر لیں۔ ایک پیشکش تھی ان کی جانب سے، بہت بڑا ایک آنر کی بات تھی، کعبۃ اللہ کا طواف سب سے بڑا ہدیہ اور گفٹ اور تحفہ تھا وہ حضرت عثمان غنی کے لیے۔ کعبۃ اللہ کا آپ اطمینان سے طواف کریں، ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں، یہ بڑے بڑے سردار ہیں وہ لوگ۔ اہل مکہ کے قبائل کے بڑے بڑے سردار ہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ان سے، وہ قبائل کے سرداروں میں سب سے، اس وقت سرداروں میں سب سے بڑے ابو سفیان تھے، ابو سفیان نے پیشکش کی تھی کہ عثمان آپ کعبۃ اللہ کا طواف کر لیں، ہم آپ کو کعبے کے پاس لے چلتے ہیں، آپ کعبے کا طواف اطمینان سے کعبے کا طواف کر لیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی اس پیشکش کو، اب ظاہری طور پر تو بڑے اعزاز کی بات ہے، کعبۃ اللہ کے طواف کا موقع مل رہا ہے، 6 سال کا لگ بھگ عرصہ گزر گیا، تڑپ رہے تھے، دل مچل رہا تھا کعبے کے دیدار کے لیے، کعبے کے طواف کے لیے، وہ موقع ہاتھ کو آ گیا ہے۔ کوئی پابندی بھی شرعی اعتبار سے اللہ کی طرف سے کوئی ایسا حکم بھی نہ آیا تھا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جانب سے بھی کوئی ایسی پابندیاں نہیں لگی تھی، نہیں لگی تھی کہ ایسا کوئی اگر ہو تو نہ کرنا، ثواب کا کام ہے، عبادت ہے کعبۃ اللہ کا طواف، اسی عبادت کی ادائیگی کے لیے تو آئے تھے، اسی عبادت کی ادائیگی کے لیے تو نکلے تھے مدینے سے، اب وہاں تک پہنچ گئے، شہر مکہ تک پہنچ گئے، اور پھر ساتھ ساتھ ان کو پیشکش بھی آ گئی کہ کعبۃ اللہ کا طواف کیا آپ کر لیں، کعبۃ اللہ کا طواف آپ کر لیں۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ عشق ہے، یہ ایمان ہے، یہ ادب مصطفیٰ اور نسبت مصطفیٰ کا جو اہل ایمان اور ایمان والوں کو جو حاصل ہوتی ہے، صحابہ اکرام نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو تعلق، ایک امتی کا جو تعلق رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہونا چاہیے، وہ تعلق کیسا ہو، وہ صحابہ اکرام کی زندگیوں سے ہمیں ملتا ہے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو سفیان، اتنا بڑا ہے، بہت ہی وہ لوگ یہ کیے کہ بڑے شوق سے حضرت عثمان قبول کر لیں گے اس آنر کو جو ہم پیش کر رہے ہیں، اس اعزاز کو جو ہم پیش کر رہے ہیں، شکریہ ادا کریں گے اور بڑے احترام سے اس کو قبول کر لیں گے اور کعبے کا طواف کر لیں گے جھوم جھوم کر۔ حضرت عثمان غنی کا جب انہوں نے جواب سنا، وہ ان کی عقل ٹھکانے لگ گئی۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ابو سفیان، تم عثمان کو تو کعبے کے طواف کی اجازت دیتے ہو، بلکہ کعبے کے طواف کی دعوت دیتے ہو، اور عثمان کے آقا کو روک دیتے ہو، عثمان کے آقا کو روک دیتے ہو، اور سنو، یہ عثمان اپنے آقا کے بغیر طواف کعبہ بھی نہیں کرے گا۔
اللہ. کعبے کا طواف مستقل عبادت ہے. حضرت عثمان غنی کعبے کا طواف کر لیتے تو ان کو ثواب ہی ملنا ہے, ہر چکر کے عوض میں ثواب ملنا ہے, پورا عمرہ بھی ادا کر لے سکتے. لیکن حضرت عثمان غنی جو نسبت, جو تعلق ایک امتی کو اپنے رسول سے جو ہوتا ہے, اس کا تا قیام قیامت آنے والوں کو یہ درس دیا ہے, یہ درس دیا ہے کہ فرمایا کہ یا عثمان اپنے آقا کے بغیر, رسول پاک کے بغیر طواف کعبہ بھی نہیں کرے گا. اب ان کے لیے بڑی حزیمت کی بات ہو گئی ہے, یعنی کہ کتنا بڑا تحفہ دیے تو تحفے کو گویا رد کر دیا گیا, ریجیکٹ کر دیا گیا, تو ایک عزت دار آدمی کے لیے ایک انا کا مسئلہ بن جاتا ہے. اسی بیچ حضرت سیدنا عثمان غنی یہاں پر کافی آپ کا قیام طول پکڑ گیا, زیادہ آپ کو رک جانا پڑا. خبریں ایسی پہنچی حدیبیہ تک, مسلمانوں تک, کہ یہ کیونکہ اس طرح کی حرکتیں کفاران قریش عہد شکنی کی وہ کرتے رہے, عہد شکنی کی حرکتیں کرتے رہے, وہ عہد کرتے, عہد و پیمان کرتے, پھر عہد و پیمان توڑ ڈالتے, ایسے معاملات ان کے سابق میں بھی ہوئے تھے. وہ لوگ عہد شکنی کرتے ہوئے, حالانکہ ایک یہ ہوتا ہے کہ ایک سفیر کو جو نمائندہ ہوتا ہے اس کو اس کی جان کی حفاظت پوری ذمہ داری ہوتی ہے سامنے والوں کی, لیکن جو عہد و پیمان کا پاس و لحاظ کرنے والے نہیں ہوتے ان کے پاس یہ کوئی بات یہ معنی نہیں رکھتی, وہ کچھ بھی کرنے سے باز نہیں آتے, دریغ نہیں کرتے. ایسی اطلاعات پہنچی کہ حضرت سیدنا عثمان غنی کو وہاں پر ان لوگوں نے روک لیا, اہل مکہ نے, اور ان کے ظلم و تشدد کی تو بڑی بڑی داستانیں ہیں, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے شہید کر دیا. یہ خبریں پہنچی. اسی بیچ مسلمانوں کا غصہ بڑھا, خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب یہ کیفیتیں ہوئی مسلمانوں کی, آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اٹھے اپنے مقام سے اور اعلان فرمایا کہ بیعت کے لیے, اعلان فرمایا کہ جو کوئی بیعت کرنا چاہتا ہے آئے اور اس درخت کے نیچے بیعت کر لے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اٹھ کر ایک درخت تھا حدیبیہ کے مقام پر, وہ درخت کے نیچے حضور تشریف فرما ہوئے, بیعت کا اعلان ہوا اور صحابہ کرام قطار کی قطار لگا کر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست اقبرست پر ہاتھ رکھ کر بیعت کرنے لگے. بیعت کا سلسلہ چلا, بیعت وہی اپنی جان اپنے مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان کر دیں گے, حق کی راہ میں ڈٹے رہیں گے, راہ خدا میں اپنا مال لٹا دیں گے, اپنی جان قربان کر دیں گے. یہ بیعت ہوتی ہے, یہ بیعت ہے. صحابہ اکرام اس درخت کے نیچے بیٹھ کر, حضور نے جس درخت کے نیچے بلایا اور حضور تشریف فرما آئے, بیعت ہونی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بیعت صحابہ اکرام کی, یہ جو بیعت تھی اتنی پسند آئی. بیعتیں تو اور بھی ہوئی ہیں, بدر کے موقع پر بھی بیعت ہوئی, احد کے موقع پر بھی بیعت ہوئی, حنین کے موقع پر بھی بیعت ہوئی, خندق کے موقع پر بھی بیعتیں ہوئی ہیں, ایسے کئی بیعتیں ہوئی ہیں, لیکن یہ بیعت ایسی نرالی بیعت تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بیعت کو بیعت رضوان قرار دے دیا اور آیت کریمہ نازل فرمائی, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. اتنا ہی نہیں بلکہ اس درخت کا بھی تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں نازل فرما دیا جس درخت کے نیچے مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھ کر بیعت لے رہے تھے, حضور تشریف فرما رہ کر بیعت لے رہے تھے جس درخت کے نیچے, اس درخت کا بھی تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کلام پاک میں, تذکرہ تحت الشجرہ, درخت کے نیچے, جبکہ درخت کے نیچے بیعت کر رہے. اللہ بتحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے راضی ہو چکا, اذ یبایعونک اے حبیب, جبکہ وہ آپ سے بیعت کر رہے ہیں تحت الشجرہ, درخت کے نیچے. اللہ اکبر. یہ بیعت جب تمامی صحابہ کرام یکے بعد دیگرے بیعت کرتے کرتے 1400
جان نثار صحابہ اکرام نے بیعت کی. بیعت رضوان میں شریک ہونے والے صحابہ اکرام جہاں پر خصوصیات صحابہ اکرام کو حاصل ہو جاتی ہیں, بدر و احد میں شریک ہونے والے صحابہ اکرام کا مقام و مرتبہ علیحدہ اونچا, اس طرح سے یہ بیعت رضوان میں شامل ہونے والے جو صحابہ ہیں, بیعت رضوان میں صلح حدیبیہ کے موقع پر, حدیبیہ کے مقام پر جو بیعت رضوان ہوئی حضور کے دست اقبرس پر, اس بیعت میں شامل ہونے والے صحابہ اکرام کے لیے بھی وہ اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی کا, ان کے تعلق سے اپنی رضامندی کا اعلان فرما دیا. لقد رضی اللہ عن المؤمنین کہہ کر, اذ یبایعونک تحت الشجرہ فرما کر, کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو چکا ہے ان ایمان والوں سے اے حبیب جب کہ وہ آپ سے بیعت کر رہے ہیں درخت کے نیچے. صحابہ اکرام بیعت کر لیے. اس کے بعد بیعتیں ہونے کے بعد میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو تم گواہ رہنا, حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان عثمان فی حاجت اللہ و رسولی, عثمان اللہ اس کے رسول کے کام میں گیا ہوا ہے. حضرت عثمان غنی بیعت رضوان میں شامل نہیں ہیں ان صحابہ اکرام کے ساتھ, حضرت عثمان غنی کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھیجا ہے, حضور نے بھیجا ہے, صلح کی بات چیت چل رہی ہے, صلح کی بات چیت کرنے کے لیے حضور نے اپنا سفیر اور اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا ہے, اللہ کے رسول کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہے, اللہ کے پیغمبر کا پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے, پیغام پہنچانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے. حضور کا پیغام لے کر حضرت عثمان غنی وہاں پہنچے تھے, مکہ گئے ہوئے ہیں, اطلاعات ایسی جو آئی صحابہ اکرام میں ایک ناراضگی, ایک تو روکا گیا انہیں عمرے کو, عمرہ نہیں کر سکتے, روک دیا گیا, پھر ساتھ ساتھ ایسی اطلاعات کہ حضرت عثمان غنی کو جو حضور کے پیغامبر بن کر مکہ گئے تھے, حضور کے نمائندے بن کر مکہ گئے تھے, انہیں شہید کر دیا گیا, بیعت لی گئی ہے. ان جذبات کے ساتھ میں صحابہ اکرام نے بیعت کی. اللہ الصمد, اللہ تبارک و تعالی شریک بیعت صحابہ اکرام ان ایمان والوں کے لیے اپنی رضامندی کا اعلان فرمایا. پھر حضور نے فرمایا کہ لوگو عثمان اللہ اس کے رسول کے کام میں گیا ہوا ہے, عثمان اللہ اس کے رسول کے کام میں گئے ہوئے ہیں. فرمایا کہ لوگو یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے, عثمان غنی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت حضور لے رہے ہیں اپنے آپ سے. فرمایا کہ لوگو عثمان کی بیعت میں لے رہا ہوں, اور عثمان کی جانب سے حضور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گویا نمائندگی کرتے ہوئے, ان کی جانب سے نیابت کرتے ہوئے گویا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود اپنے ہاتھ پر حضرت عثمان غنی کی بیعت لے رہے ہیں. فرمایا کہ یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے, پھر اپنے اس ہاتھ کو اپنے ہاتھ پر رکھا, رکھ کر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیعت لی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت لی. یہ اعزاز حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تنہا حاصل ہے کہ حضور نے اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان غنی کا ہاتھ قرار دیا, حضرت عثمان غنی کا ہاتھ قرار دیا, اور پھر ان کی جانب سے خود اپنے آپ سے حضور نے بیعت لی کہ میں عثمان کی بیعت لے رہا ہوں اپنے آپ سے. اپنے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر حضور نے حضرت عثمان غنی کی بیعت سر عام صحابہ اکرام کے سامنے لی. اب یہاں پر علم غیب مصطفیٰ بھی ہے کہ جہاں پر یہ لوگوں کے درمیان میں یہ خبریں پہنچ رہی تھی مختلف طرح کی, حضرت عثمان غنی کو قید میں ڈال دیا گیا, ان کو شہید کر دیا گیا, ایسی ایسی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت پر سب آیا ہیں, سب واضح ہے کیا معاملات ہے, لیکن جب یہ موقع آیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ صحابہ اکرام کے جذبات ہیں, بیعت کا حکم فرمایا, بیعت لیا حضور نے, صحابہ اکرام کو ایک اعزاز سے نوازنا تھا وہ اعزاز سے نواز دیا گیا, اس بیعت کو بیعت رضوان قرار دے دیا گیا, اور پھر جو بیعت حضور نے حضرت سیدنا عثمان غنی کے لیے ہے, بیعت
زندے لیتے ہیں، انتقال کر جانے والے بیعت نہیں لیتے۔ حضور نے اعلان فرما کر اس جانب اشارہ فرما دیا، اس جانب اشارہ فرما دیا، اور حضرت عثمان کی بیعت لے کر حضور نے اس بات کا اعلان فرما دیا کہ عثمان صحت مند ہے، تندرست ہیں اور محفوظ ہیں اور باحیات ہیں۔ حضور نے بیعت لی، بیعت لی۔ اس کے کچھ وقفے کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے۔ واقعات صلح حدیبیہ کے واقعات بیان کرنا مقصود نہ تھا، بیعت رضوان کے تفصیلی واقعات بیان کرنا مقصود اس وقت نہ تھا، محض حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، خلیفہ سوم، ذو النورین، جامع القرآن، کامل الحیائی والایمان، حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کو کچھ اجاگر کرنا مقصود تھا۔ تو اس میں سے یہ گوشہ خصوصیت سے عرض کیا جگ گیا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیعت رضوان لی، بیعت لی صحابہ اکرام سے، اور اپنے حضرت عثمان کی بیعت حضور نے خود اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان غنی کا ہاتھ قرار دے کر، خود اپنے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر حضور نے بیعت لی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ کے تعلق سے اللہ نے کیا فرمایا، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ۔ قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے حبیب، بے شک جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں، آپ سے بیعت کر رہے ہیں، وہ در حقیقت آپ سے نہیں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں۔ فرمایا پھر آگے، ید اللہ فوق ایدیہم، ظاہر میں نگاہیں دیکھ رہی ہے کہ ان ایمان والوں کے ہاتھوں پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہاتھ ہے، لیکن فرمایا کہ ید اللہ فوق ایدیہم، وہ حقیقت میں ظاہر میں دیکھنے والی نگاہوں کو وہ مصطفیٰ کا ہاتھ نظر آ رہا ہے، لیکن در حقیقت وہ خدا کا ہاتھ ہے۔ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھوں پر۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا، اور مصطفیٰ نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا ہے۔ لوگوں، یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے، پھر اپنے ہاتھ سے ہاتھ پر، اپنے اس ہاتھ سے دوسرے ہاتھ پر ہاتھ مارا، اور حضور نے بیعت لی حضرت عثمان غنی کی۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کوئی عمل ہوتا ہے تو وہ آقا جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے علم ما کان و علم ما یکون عطا فرمایا، جو کچھ ہو چکا وہ سارا علم، اور جو کچھ ہونے والا ہے وہ سب کچھ علم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب اکرم کو وعلمک ما لم تکن تعلم کہہ کر عطا فرما دیا، کہ حبیب، وہ سب کچھ آپ کے رب نے آپ کو علم عطا فرما دیا ہے جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے۔ وہ آقا کریم کی نگاہیں دیکھ رہی تھی کہ کل میرے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد قرآن کریم کو جمع کرنے کا موقع آئے گا، تو جامع القرآن کی جو عظیم منصب ہے، جامع القرآن کا، قرآن جمع کرنے والا، یہ جمع قرآن کی جو صفت ہے، یہ صفت سے متصف ہونے والے یہ ہاتھ عثمان کے ہاتھوں کے، اللہ کا کلام قرآن مقدس جمع کیا جائے گا تو عثمان غنی کے ہاتھوں سے جمع کیا جائے گا۔ وہ سلسلہ شروع ہوا حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کے زمانے سے، حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ عظیم ذمہ داری سپرد کی گئی جمع قرآن کے لیے۔ حضرت زید کو منتخب کیا گیا، ذمہ داری دی گئی قرآن کو جمع کرنے کے حوالے سے، قرآن کو جمع کیا گیا، باضابطہ طور پر اسے مرتب کر کر۔ اسلام جو دنیا کے مختلف گوشوں میں پھیل چکا تھا، ان قرآن کے نسخوں کو ان مقامات پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریش کی زبان پر قرآن نازل کیا گیا، اسے تحریر کروا کر حضرت عثمان غنی نے بھجوایا، تو جامع القرآن کے وصف سے حضرت سیدنا عثمان غنی متصف ہوئے۔ تو یہ کام
حضرت عثمان غنی کے ہاتھوں سر انجام دیا جانا ہے تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہلے ہی سے اعلان فرما دیا، عثمان کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دے دیا۔ بڑا اعزاز، بڑی فضیلتیں حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو امتیازات حاصل ہے، جو خصوصیات حاصل ہے، صحابہ اکرام میں منفرد جو اعزازات حاصل ہے، سب سے منفرد اعزاز یہ بھی حاصل حضرت سیدنا عثمان غنی کو کہ تاریخ انسانی میں حضرت آدم سے لے کر آج تک اور قیامت تک کسی کو وہ اعزاز حاصل نہیں ہے جو تنہا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے۔ وہ اعزاز کیا؟ وہ اعزاز یہ کہ حضرت سیدنا عثمان غنی کے مبارک عقد میں، ان کے نکاح میں حضور سرور کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک کے بعد ایک کر کر دو صاحبزادیاں ان کے عقد میں دی گئی ہیں۔ کسی بھی نبی کی دو بیٹیوں کا داماد دو بیٹیوں کا شوہر بننے کا اعزاز حضرت آدم سے لے کر خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ تک کسی بھی فرد کو حاصل نہیں ہے جو حضرت سیدنا عثمان غنی کو حاصل ہے۔ وہ اعزاز حاصل ہوا حضرت سیدتنا رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدتنا ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ، حضور کی چار صاحبزادیاں ہیں، حضور کی مبارک سیرت میں چار صاحبزادیوں کا جو تذکرہ آتا ہے، حضرت سیدتنا زینب، حضرت سیدتنا رقیہ، حضرت سیدتنا ام کلثوم اور سب سے چھوٹی صاحبزادی حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، یہ دو صاحبزادیوں حضور نے عقد میں دی، حضرت رقیہ کو عقد میں دیا حضور نے، جن کے ساتھ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ کی جانب ہجرت بھی فرمائے۔ دو ہجرتیں ہوئی ہیں مسلمانوں کی، ابتدائی پہلی ہجرت مدینہ کو ہجرت کرنے سے پہلے حبشہ کی جانب ہجرت کا حضور نے حکم فرمایا تھا۔ حبشہ کی جانب ہجرت کیے صحابہ اکرام، لگ بھگ 80 صحابہ اکرام کی جماعت، صحابیات بھی ان کے اندر شامل تھی، نبی کی بیٹی حضرت سیدتنا رقیہ بھی اپنے شوہر نامدار حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حبشہ کی جانب ہجرت کی ہے۔ وہی حضرت سیدنا عثمان غنی پھر واپس حبشہ سے واپس آنے کی اجازت ملی تو واپس آئے تو پھر مدینہ کی جانب ہجرت کا حکم ہوا تو پھر مدینہ کی بھی جانب ہجرت کی ہے۔ تو وہ جلیل القدر صحابہ جنہیں دو ہجرتوں کا شرف حاصل ہوا ہے، وہ حضرت عثمان غنی بھی ان میں سے ہے کہ دو ہجرتیں حضرت عثمان غنی نے کی ہیں کہ دین کی خاطر اللہ اس کے رسول کے لیے انہوں نے اپنا وطن چھوڑا، اپنا ملک چھوڑا، اپنی جائیداد چھوڑی، اپنی تجارت چھوڑی، دھن دولت چھوڑا، سب چھوڑا اللہ کے لیے اور ہجرت کر کر چلے گئے۔ اب حبشہ بھی ہجرت کیا، پھر مدینہ بھی ہجرت کیا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اعزاز حاصل۔ ایک خصوصی اعزاز یہ بھی حاصل ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کا ایک رفیق ہے، ایک رفیق یعنی دوست بھی ایک صدیق ہوتا ہے، رفیق کلوز جو دوست ہوتا ہے، کلوز فرینڈ، ایک فرینڈ ہوتا ہے، بھائی کون ہے فرینڈ ہے بھائی، یہ کلوز ہر کسی کو کلوز فرینڈ نہیں بولتے، فرینڈ جو ہوتے ہیں بہت بڑا سرکل ہوتا ہے، اس میں سے کوئی کلوز فرینڈ ہوتا ہے، قریبی دوست ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں، بہت دوست ہوتے ہیں بس آئے ملے جلے کھائے پیئے بس ختم ہو گئی، لیکن بہت دوست ہوتے ہیں بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ آپ شیئر کرتے ہیں، بھائی یہ کلوز فرینڈ ہے میرے، خاص دوست ہیں بول کے تعارف کرواتے ہیں، رفیق۔ حضور نے فرمایا کہ ہر نبی کا ایک رفیق ہے، اور فرمایا کہ عثمان رفیقی فی الجنہ، عثمان دنیا ہی میں نہیں بلکہ جنت میں میرا رفیق ہے، فرما اللہ ہوا جنت میں میرا رفیق۔ ان ظالموں کے لیے بھی یہ بہت بڑا ان کا رد ہے جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے بدگوئیاں کرتے ہیں، بدبختی کی گفتگو بکتے ہیں اور معاذ اللہ اور ان کو پر تبرع کرتے ہیں، دنیا میں فرما دیتے حضور تو بھائی دنیا میں حضور کے رہنے تک، لیکن حضور کے پردہ فرمانے کے بعد سب تبدیل ہو گئے، کیا کیا باتیں، اس قسم کی
اہل تشیع رافضی لوگ جس قسم کی کرتے ہیں تبرع صحابہ اکرام پر، سیدنا عثمان غنی کے تعلق سے بھی بہت بدگوئیاں کرتے ہیں بدبخت، معاذ اللہ من ذالک. حضور نے فرمایا کہ جنت میں میرا رفیق، دنیا میں تو یہ عارضی زندگی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی 62 سال کے لیے ظاہری طور پر دنیا میں جلوہ افروز ہوئے، پھر اعلان نبوت 40 سال میں، اور پھر 62 سال میں انتقال فرمائے، کو یہ 23 سال کا عرصہ، تو 23 سال کے عرصے کا دوستی کی بات ہوتی تھی. دنیا نہیں فرمایا، حضور نے فرمایا جنت فرمایا. ہر نبی کا ایک رفیق ہے، اور عثمان غنی عثمان ابن عفان جنت میں میرا رفیق ہے فرمایا. وہ ابد الآباد کی زندگی ہے، ہمیشگی کی زندگی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان وہ ہے جس سے رحمان کے فرشتے بھی حیا اور کرتے ہیں، شرماتے ہیں. من استحیت ہو ملائکت الرحمن، رحمان کے فرشتے بھی عثمان غنی سے حیا کرتے ہیں. بڑی حیا اور شرم و حیا کی مالک شخصیت ہے، جس کے لیے کامل الحیاء والایمان حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ لقب کا استعمال ہوتا ہے. کامل الحیاء والایمان، ایمان میں کامل، حیا میں کامل. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پر اپنی دھن دولت سب کچھ لٹانے کے لیے ہر وقت آمادہ رہتے تھے. وہ صحابہ اکرام جن کی طرف حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حاجت مندوں کو، ضرورت مندوں کو بھیج دیتے تھے. کوئی ضرورت مند حضور کے پاس آتا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو اپنے پاس ظاہری کچھ نہیں رکھتے، ظاہری طور پر وہ دو عالم کے مالک ہیں، لیکن ان کے ہاتھوں میں کچھ نہیں، ہاتھ خالی ہیں، خالی نظر آتے ہیں جن دو ہاتھ خالی، لیکن انگلی کا اشارہ فرمائے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر آ جائے، انگلی کا اشارہ فرمائے تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے. وہ اختیارات رکھنے والے آقا جبل احد پہ، پہاڑ پر جو 7 کلومیٹر تک طویل اور 4.5 کلومیٹر چوڑا پہاڑ، اتنا بڑا پہاڑ. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اس پہاڑ پر چڑھتے ہیں، احادیث صحیحہ میں آتا ہے پہاڑ یعنی اپنی قسمت پر ناز کرتے ہوئے اس میں لرزہ پیدا ہوتا ہے، حرکت کرنے لگتا ہے، یعنی خوشی سے جھومنے لگ رہا ہے گویا. حضور کے ساتھ میں حضرت سیدنا ابوبکر صدیق ہیں، حضرت سیدنا عمر فاروق ہیں، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین حضور کے ساتھ میں ہیں. احد پہاڑ کے اوپر چڑھے، پہاڑ میں لرزہ ہوا، حرکت کرنے لگا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی پاؤں سے ٹھوکر مارتے ہیں احد پہاڑ کو، اور پھر حکم فرماتے ہیں اثبت یا احد فَإِنَّ عَلَيْكَ نَبِيٌ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَان. اے احد ٹھہر جا، حرکت ہو رہی ہے، ٹھہر جا، کیونکہ تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، دو شہید ہیں. فرمایا اللہ اکبر. حضور کے پردہ فرمانے کے لگ بھگ 15 سال کے بعد، لگ بھگ 15 سال کے بعد حضرت عمر فاروق کی شہادت ہونے والی، نگاہ مصطفیٰ پہلے ہی سے دیکھ رہی ہے کہ شہید ہونے والے ہیں. پھر اس کے اور مزید 10-12 سال کے بعد حضرت عثمان غنی کی شہادت ہونے والی ہیں، حضور کی نگاہیں پہلے سے دیکھ رہی ہیں اور فرما رہے ہیں حضور کہ تجھ کے تیرے اوپر دو شہید ہیں، میرے ساتھ میں دو شہید موجود ہیں، وہ عمر فاروق اور عثمان غنی، ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، شہادتیں ہوئی ہیں ان کی. اللہ الصمد. وہ طاقت، وہ اختیارات رکھنے والے آقا. لوگ آتے ضرورتیں لے کر، یا رسول اللہ یہ حاجت، یہ ضرورت ہے، غیب سے خزانے منگا لے سکتے، جنت کے خزانے اشارے سے دنیا میں نازل ہو جائیں، لیکن ظاہری اسباب کے اعتبار سے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا قیام قیامت آنے والی انسانیت کے لیے اسوہ حسنہ، ایک بہترین ماڈل، رول ماڈل اور آئیڈیل کے طور پر اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنرلی عمومی طور پر حضرت عثمان غنی کے پاس بھیج دیتے، یہ حاجت ہے جاؤ عثمان سے کے پاس جاؤ اور کہنا کہ رسول اللہ نے بھیجا ہے. حضرت سیدنا عثمان غنی کے پاس حاضر ہونے والے حاضر ہوتے، عرض کرتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے. جیسے ہی اتنا سنتے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی دولت کے دروازے کھول دیتے تھے. ایسا بارہا ہوا ہے، آنے والا اپنی مرضی سے لے جاتا اور اس کو اور مزید اور اضافہ دیتے، کسی میں کچھ کمی نہیں کرتے تھے حضرت عثمان غنی.
بارہا انہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو محض اپنی دولت خرچ کر کر اللہ اس کے رسول کی رضامندی کو انہوں نے خرید لیا، اللہ اس کے رسول کی رضامندی کو حاصل کیا ہے اور جنت کو خرید لیا ہے دنیا میں دولت کے بلبوتے پر. آج دولتیں بڑھتی ہیں تو لوگ جہنم کی جانب اپنے راستوں کو اختیار کرتے ہیں، ان کی منزلیں جہنم کی جانب آگے بڑھتی ہیں. دولت بڑھتی ہے، دولت کی ریل پیل کے ساتھ عیاشیاں بڑھتی ہیں، اللہ کی نافرمانیاں بڑھتی ہیں، دجالی فتنے بڑھنے لگتے ہیں، لوگ طرح طرح کے فتنوں میں اور مزید گرفتار ہو جاتے ہیں. عیش کی زندگی اختیار کرنے کے لیے اور عیش تعیش قدوں اور عیش قدوں کو آباد کرنے کے لیے اپنی آخرت کو برباد کرنے لگتے ہیں. دولت اگر ملے تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک زندگی کو اپنے لیے آئیڈیل بنائیں. حضور نبی پاک صلی اللہ جیش العسرہ کا موقع ہے، تنگ دستی کا دور، دشمن بڑا طاقتور ہے، مسلمانوں پر حملہ آور ہونے والا ہے. مسلمانوں کے پاس کھانے کے لیے صحیح طور پر اس وقت مہیا اویلیبل نہیں ہے، ہتھیار تو دور کی بات ہے. رسول پاک نے فرمایا من جہز جیش العسرہ، یعنی تنگ دستی کا لشکر ہو گیا بھی ہے، تنگ دستی کا لشکر، کھانے کو کھانا صحیح طور پر نہیں، اتنی تنگ دستی کے حالات ہیں. جو اس جیش العسر جیش العسرہ اس تنگدستی کے لشکر کو جو سامان فراہم کرے گا اس کے لیے جنت ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تجارت کا ان کا ایک قافلہ، اونٹوں کی قطار، گھوڑے اونٹ وغیرہ، سامان تجارت سے فائدہ کما کر لوٹے تھے، ابھی اسے اپنے گویا اپنے گوڈاؤنوں کی طرف نہیں پلٹایا، وہ سارے کے سارے قافلے کو اس لشکر کی طرف پلٹا تھی. کئی ایک اونٹ سامانوں سے لدے ہوئے، کھانے پینے کا سامان اور بہت کچھ اس کے اندر، ہتھیار وغیرہ لیے گئے، بہت کچھ ہو گیا اسے. حضور نے جنت کی بشارت دی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہو کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیش کردہ ہزاروں لاکھوں کی رقم جو کچھ تھی درہم و دینار کی شکل میں، حضور خوشی سے اسے اچھالتے اور فرماتے، خوشی سے اس طرح سے اس کو اچھال کر فرماتے، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان آج کے بعد کچھ بھی عمل کر لے، مصطفیٰ کے اختیارات کا اعلان ہو رہا ہے، عثمان کو کوئی چیز ضرر پہنچانے والی نہیں ہے، وہ چاہے وہ کچھ بھی عمل کر لے، عثمان کچھ بھی عمل کر لے ان کو کوئی نقصان پہنچنے والا نہیں ہے. ما عمل بعد اليوم، آج کے بعد کچھ بھی کر لے عثمان، ان کو کوئی نقصان پہنچنے والا نہیں. یہ سرٹیفیکیٹ حضرت عثمان غنی کو دیا گیا، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کے اس ارشاد کے بعد کیا ان کے کچھ عمل میں کمی آئی؟ ان کے خشیت الہی میں، اللہ کے سے ڈرنے میں کچھ کمی آئی؟ نہیں نہیں، بلکہ حضور کے اس ارشاد کے بعد اور مزید اللہ کے خوف میں اضافہ ہوا، اور اللہ کے خوف میں مزید اضافہ ہوا. یہ کیفیت تھی حضرت عثمان غنی کی کہ قبرستان کے پاس سے گزر جاتے، ہم تو قبرستان میں اپنے ہاتھوں سے مردوں کو اتارتے، کندھے پر اٹھا اٹھا کر لے جا کر ڈالتے، دفن کرتے، ہمیں خوف کی کیفیت نہیں آتی، عبرت حاصل نہیں کرتے، محض قبرستان کے پاس سے گزرتے تو حضرت عثمان غنی زار و قطار رونے لگتے، پوچھنے والے پوچھتے کہ امیر المومنین یہ کیفیت، قبر کے پاس قبرستان سے گزرے تو یہ کیفیت آپ کے اوپر طاری ہوتی ہے؟ آپ فرماتے کہ لوگو، یہ آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل قبر کی منزل ہے، جس کے لیے یہ آسان ہو جائے تو پھر آخرت کی بعد کی منزلیں بھی اس کے لیے آسان ہو جائے گی. یہ کیفیت حضور کے ارشاد کے بعد بھی، دراصل حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ نبوت حضرت عثمان غنی کی مستقبل کی زندگی کو بھی دیکھ رہی تھی. عثمان کی شخصیت ایسی ہے کہ ان کے عمل میں کوئی کمی آنے والی نہیں، خشیت الہی میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے. حضور نے اعزازاً یہ ارشاد فرما دیا کہ عثمان کا عمل آج جو عمل ہے، آج کے بعد بھی عثمان کے عمل میں اس سے بہتری آئے گی اور خیر کا عمل بڑھے گا عثمان کا. یہی تو معاملہ ہوا، ایسا ایک نہیں، بارہا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنت کی بشارتیں اور خوشخبریاں حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لی. حضرت ذوالحجہ کی، ذوالحج کے مہینے کی 18 تاریخ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی تاریخ ہے، بڑی المناک
دشمنوں نے بڑی سازشیں کی اور ایسے پروپگنڈے کیے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کو ان پروپگنڈوں کے ذریعے سے مجروح کیا اور بہت لوگوں میں بدزنیاں پیدا کی اور آپ کی مخالفت میں لوگ اتنے جری اور اتنی جرأت کے ساتھ میں آگے بڑھے، یہاں تک کہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کر لے۔ بڑی مظلومی کی شہادت حضرت سیدنا عثمان غنی کی، گرچہ کہ حضرت سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے، مصلی پر ایک بار یہ ان پر حملہ کیا گیا، فیروز ابو لولو فیروز نامی شخص نے حملہ کیا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، ان کی بھی شہادت۔ مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کی بھی شہادت ہوئی، انہیں بھی مصلی پر شہید کیا گیا۔ عبد الرحمن ابن ملجم نامی خارجی شخص، اس اہل بیت مولا کائنات کا پہلا بہت چاہنے والا تھا، حالات تبدیل ہوئے تو دشمنی پر اتنا آگے بڑھا، خارجی بنا، حضرت مولا کائنات کے شہید کرنے کے در پہ ہو گیا۔ بہر کیف ان کی بھی شہادت، حملہ کیا گیا، ایک بار یہ حملہ ہوا، وہ بھی شہادتیں ہوئی، لیکن حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بڑی مظلومی کی شہادت۔ تین دن، لگ بھگ تین دن کا محاصرہ، گھر کا محاصرہ کر لیا باغیوں نے، محاصرہ کر لیا کہ کوئی آدمی گھر کے اندر داخل نہ ہونے پا، کھانا پینا بند کر دیا گیا۔ وہ عثمان غنی جنہوں نے ایمان والوں کے لیے، جب اہل مدینہ کے لیے پینے کے لیے پانی میسر نہیں تھا، یہودی کے قبضے میں تھا پینے کے پانی کا، میٹھے پانی کا کنواں، حضرت عثمان غنی نے اپنے جیب خاص سے، اپنے خاص اپنے پیسے سے وہ کنواں خرید کر ہر مسلمان ہی نہیں بلکہ ہر عام آدمی کے لیے وقف کر دیا تھا، ان کے خریدے ہوئے کنویں سے بھی پانی ان کو پینے نہیں دیا گیا، پانی بھی بند کر دیا گیا، بھوک اور پیاس کا سلسلہ ہے، روزے رکھ رہے ہیں۔ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تین دن کے بعد پھر گھر کی خارجی پیچھے کے حصوں سے، جو لوگ تھے پیچھے کے باہر کے حصوں سے، کیونکہ دروازے سے داخل ہونے کے لیے ان کے پاس وہ جرأت نہیں تھی، کیونکہ شیر خدا حیدر کرار علی مرتضیٰ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں شیروں کو، حسنین کریمین کو، حضرت امام حسن و امام حسین کو مقرر کر دیا تھا کہ امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آنچ نہ آنے پائے، کوئی کسی باغی کو گھر میں داخل نہ ہونے دے، وہ گھر پر ٹھہرے ہوئے ہیں پہرا دیتے ہوئے، مولا کائنات کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے۔ جرت نہ تھی کہ اللہ کے ان شیروں کے کا مقابلہ کرتے ہوئے آگے بڑھ کر گھر میں داخل ہو، تو پیچھے سے دیواریں پلانگتے ہوئے باغی لوگ حضرت عثمان غنی کے مکان میں داخل ہو گئے اور حضرت عثمان غنی کو شہید کیا۔ وہ حضرت عثمان غنی، وہ ویسے وقت بھی کیسا للہیت اور اللہ والا پن تھا ان کے اندر، وہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ اکرام جب یہ حالات دیکھے کہ یہ بغاوت، یہ باغی لوگ اتنا یہاں تک ان لوگوں نے اقدام کر لیا اور گھر کا محاصرہ کیا، جا کر معروضات پیش کیے کہ امیر المومنین آپ، ہم آپ کو بحفاظت یہاں سے نکال باہر نکال لیں گے، آپ یہاں سے مکہ المکرمہ چلے جائیے، وہاں پر یا ملک شام چلے جائیے، وہاں پر اموی لوگ، بنو امیہ آپ کے خاندان کے لوگ اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی، کیونکہ وہ گورنر تھے، بڑی فوج وہاں پر تھی اور آپ کے خاندان کے لوگ وہاں پر ہیں، زیادہ وہاں پر کوئی آپ کو تکلیف نہیں پہنچا سکے گا، آپ کو ہم یہاں سے نکال لیں گے، یہ یا آپ جو خلافت ہے، آپ خلافت سے دستبردار ہو جائیے، خلافت سے دستبردار ہو جائیے، وڈرا ہو جائیے آپ خلافت سے، ایک پیشکش یہ کی، یا آپ بہت
ایمان والوں کی فوجیں اس تین بر اعظموں تک اسلام پھیل چکا تھا. سب سے زیادہ اسلام حضرت سیدنا عثمان غنی کے دور میں پھیلا. اسلام کی جو سرحدیں پھیلی پھیلی پھیلتے گئی, تینوں بر اعظموں کا احاطہ اسلام کر چکا تھا. اتنی بڑی فوج اسلام کی تھی, اتنی بڑی سلطنت کا مالک اور امیر المومنین. آپ حکم فرما کر فوج کو طلب کر لیجئے, فوج آ کر ان باغیوں کا خاتمہ کر دے گی, آپ محفوظ ہو جائیں گے ان کے شر سے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ اکبر, آپ کے جوابات آپ حضرت عثمان غنی کے اگر آپ سنیں گے ایمان میں تازگی پیدا ہو جائے گی, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے کوئی فرد بھی کیسے سے کیسا شقی اور بدبخت ہوگا تو متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے گا. آپ نے فرمایا کہ ایک بات کہ میں یہاں سے نکل کر مدینہ چھوڑ کر میں ملک شام یا مکہ کہیں چلا جاؤں تو یہ عثمان کے لیے منظور نہیں, اس وجہ سے کہ عثمان جینا بھی مدینہ میں چاہتا ہے اور مرنا بھی مدینہ میں چاہتا ہے, یہ مجھ کو منظور نہیں ہے. دوسری بات خلافت سے دستبردار ہو جانے کی, خلافت چھوڑ دینے کی, خلافت اپنی خواہشات کے لیے اپنے لیے دنیا جمع کرنے کے لیے یہ لوگ نہیں لیے, یہ تو اللہ کے لیے اللہ کے رسول کے لیے انہوں نے خلافتوں کو اختیار کیا. فرمائے کہ خلافت سے میں دستبردار اس لیے نہیں ہو سکتا کیونکہ میرے آقا میرے حبیب نے پہلے سے فرما دیا تھا کہ اے عثمان اللہ تعالیٰ تمہیں ان قریب ایک قمیص پہنائے گا, ایک جبہ پہنائے گا جو منافقین تم سے کھینچنا چاہیں گے, تم اپنی جانب سے اتار کر وہ نہیں دینا یہاں تک کہ تم مجھ سے آ کر ملنا. اللہ, یعنی تمہیں شہید کر دیا جائے گا تو تم کہاں جاؤ گے, رسول اللہ کا عاشق مرے گا تو رسول اللہ کے قدموں میں پہنچے گا, یہاں تک کہ تم مجھ سے آ کر ملنا. ہم پڑھتے ہیں نا, انا للہ و انا الیہ راجعون, انتقال ہو گیا, بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی جانب پلٹ کر جانے والے ہیں, اور اللہ ہی کی جانب پلٹ کر جانے والے اللہ ہی کی جانب جاتے ہیں. تو عاشقان مصطفیٰ غلانہ غلامان مصطفیٰ جب اللہ ہی کی جانب جاتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم قدم ان کو نصیب ہوتے ہیں. اللہ اکبر, یہاں تک کہ عثمان تم مجھ سے آ کر ملنا, یہ میرے آقا نے پہلے سے فرما دیا مجھ سے, میں یہ نہیں کر سکتا. اب رہی بات, یہ تو آسانی سے آپ ایک لکھ کر آپ دستخط کر کے مہر لگا کے بھیج دے, جو مدینے کی حفاظت پر بھی جو ملک مدینے کی حفاظت پر بھی جو فوج متعین مقرر ہے یا دیگر ممالک کو فتح کرنے کے لیے مسلمان آگے بڑھ رہے ہیں, آپ کا پروانہ آپ کا فرمان جائے گا تو وہ پلٹ کر آ جائیں گے اور آپ کے یہ دشمنوں کو ختم کر دیں گے. آپ نے فرمایا کہ یہ بھی میں نہیں کر سکتا, جان بچ جاتی. آپ نے فرمایا کہ یہ بھی نہیں کر سکتا, فرمایا کہ مدینہ پاک کی پاکیزہ سرزمین ہے, یہ مدینہ الرسول ہے, رسول پاک کا شہر ہے, اس مقدس شہر کو میں خون آلود نہیں کر سکتا اپنی ذات کے لیے, یہاں پر خون ریزی میں پسند نہیں کرتا. اللہ سب مسترد کر دیا آپ نے, یہاں تک کہ آپ کو شہید کر دیا گیا. پھر شہید کرنے ایک رات قبل کہ کل آپ شہید ہونے والے ہیں, رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم رات میں خواب میں جلوگر ہوئے. حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا اپنی اہلیہ محترمہ حضرت سیدتنا نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت عثمان غنی نے سنایا کہ میں نے کل شب رسول پاک کو میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ اپنے دونوں رفیق دونوں صحابہ حضرت سیدنا عمر فاروق اور صدیق اکبر و عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ حضور رونق افروز ہے اور فرما رہے ہیں کہ عثمان تمہاری سحر دنیا میں, تمہاری سحر وہاں پر ہوگی اور تمہارا افطار ہمارے ساتھ ہوگا. اللہ اکبر, وہ رونے لگی کہ شہید ہو جائیں گے آج. اور چنانچہ ظالم گھر کے اندر داخل ہوئے, پیچھے کے مکانات سے کودتے ہوئے داخل ہو کر حضرت سیدنا عثمان غنی کو شہید کر دیا. بڑی مظلومیت کے ساتھ آپ کو شہید کیا گیا. تو ذی الحجہ کی 18 تاریخ ہے, وہ مسلمانوں کے لیے انتہائی یہ واقعہ جہاں پر یہ تاریخ آتی ہے تو یہ واقعات بھی یقینی طور پر تازہ ہوتے ہیں. تو ایسا عظیم محسن مسلم امت مسلمہ کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کو ایک عظیم خصوصیات جن کے عظیم فضائل ہیں
نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایسے مبارک صحابی رفیق اور ایسے قریبی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تعلقات رکھنے والی شخصیت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی طرف سے انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، مولا تبارک و تعالیٰ ان کی مبارک زندگی کے مبارک اسوے اور ان کے زندگی کے مبارک نمونوں کو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اختیار کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین بجاہی سید